Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the part 14th of the last episode of Tashte Wahshat by Mehwish Ali. So let's start. तवक्को के ऐन मुताबिक वो जब सीढ़ियां उतरकर लाउंज में आया तो हुरुल ऐन को मुस्कुराता बुरहान के मुकाबिल पाया। अब ये नमूने तुम्हारे सामने ही होंगे, फुर्सत से देख लेना, अभी चलकर नाश्ता करो। लाउंज की फिजा में आलिम की नागवारियत भरी आवाज गूंजी। सिमी, नूर सबके लबों पर दबी दबी मुस्कुराहट आई क्योंकि उसकी बेचैन कैफियत से सब वाकिफ हो रहे थे। तो फिर कैसा लगा तुम्हें? वो राजदारी से झुककर पूछने लगा। कोई शक नहीं था, वो एक खूबरू जवान था जिस पर वाकई मुस्कान जैसी लड़की मर मिटे। बस नए नए चेहरे हैं। वो सर झुकाकर हंस कर बोली, हाँ हाँ हाँ, तो जाहिर है ना, पहली बार देखा है इसीलिए नए नए हैं, आहिस्ता से पुराने भी हो ही जाएंगे। वो कहकहा लगाकर शरारत से बोला, नहीं, मैंने आलिम को तो पहले ही देखा था ना। सब नए नहीं है, आलिम को पहले ही देख चुकी हूँ। उसका झुके सर से मासूम सा जवाब सबको मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। लो भाई, ऐसे ही तो हमारी लड़की पागल नहीं थी। दांते हाथ पर हाथ मारते सारा किस्सा ही खत्म किया तो नूर और हूर दोनों कहकहा लगा उठी। हूर हंसकर भागती हुई आलिम के पास जाकर पीछे खड़ी हुई। तन्हाई में खाक महफिल में मगरूर कर गई उसे। चलो जी, हम तो नए नए हैं, बुरहान ने ऐलान किया और मुस्कान से बोला, फेरी कहाँ है? वो सुतेली बिच्छू के पास डबल पॉलिसी अंजाम दे रही है, पता नहीं फिर उसे कौन सा सदमा लगाएगी। उसने हंसकर तंज किया। बुरहान भी मुस्कुरा दिया। वो तय कर आई है, सबके साथ टाइम स्पेंड करने का बहुत तड़पाया है तुमने उसे अपनों के लिए चुड़ैल। आलिम हूर सिमी को अपने साथ ले जाकर डाइनिंग टेबल पर बैठा। उनके साथ ही बाकी सब भी पीछे पीछे आए। फातेह कहाँ है? फातेह की गैर मौजूदगी महसूस करके उसने तड़प कर आलिम को मुखातिब किया। वो तो नीचे फातेह के लिए आई थी कि अचानक बुरहान को सामने पाकर सांस ही रोक गई थी। पर सामने ही तो उसका शरीके हयात बैठा था जिसे देखकर उसमें हौसला आया था। जब तुम नाश्ता कर लोगी तो तुम्हें मिल जाएगा। वो सबकी मौजूदगी को इग्नोर करता गाल छू कर बोलता उसे नाश्ता सर्व करने लगा। हूर छटपटा गई। नूर ने बेसाख्ता मुस्कुराहट छुपाई जिस पर हूर ने घूरा, पर वो उसे इतना तंग करके आई थी, वो कहाँ छोड़ने वाली थी अब उसे। हूर आलिम से बहुत मोहब्बत करती है ना? उसने मजे से नाश्ता करते शगुफा छोड़ा। हूरुल ऐन की तो जान पर बन आई जब सब उसके सुर्ख चेहरे को देखकर कहकहा लगाने लगे। हाँ हाँ हाँ, दफातन खुद भी खिलखिलाई जब आलिम ने उससे कहा, सच पर हंसने वाले बेवकूफ होते हैं, पर अफसोस। उनमें मुस्कान भी थी। उसके बाद नाश्ते के वक्त वो खामोशी रही। वो लोग छोटी मोटी बातें कर रहे थे पर ऐन खामोश ही थी। वक्तन फवक्तन बुरहान पर नजर पड़ती तो मुस्कुरा देती। वो मुस्कान के नसीब पर दिल से खुश थी। अपनी बहन को भी सामने मुस्कुराते पाकर सरशार थी। सब सामने थे और वो सब एक बार फिर साथ थे। वो देख भी रही थी और एहसासात समझने की कोशिश में भी थी। फातेह को जबरदस्ती किस करते वो हुरुल ऐन के गाल सहला कर अल्लाह हाफिज करता ऑफिस में एक मीटिंग के लिए रवाना हो गया। यही हाल मुस्कान का भी था। वो भी तैयार शयार होकर कहीं निकल गई। अलबत्ता दाद कहीं गया और जल्द ही पहुंचकर वापस आरिफ की तकलीफें बढ़ाने में कोई मौका हाथ से नहीं जाने दे रहा था। 12 बजे तक बुरहान यहीं था। उसके बाद उसे भी कॉल आई और वो भी उससे मिलकर वहां से चला गया कि जल्द ही आ जाएगा। मुस्कान घर में थी नहीं तो उसे ही बताया गया था कि वो आए तो अपनी जाली माँ को बता देना कि फेरी आरिफ के पास उससे मिलकर फातेह के साथ खेलने लगी। और जब एक बार फिर शाम के करीब वो सब साथ हुए तो चंद घंटे बैठकर शादी पर डिस्कस करने लगे, जिसमें मुस्कान बुरहान आगे आगे थे और अपना फर्ज एहसन तरीके से निभा रहे थे। बात यूं तय हुई कि एक बार फिर सबकी मौजूदगी में निकाह होगा और इस निकाह में फातेह का नाम भी अनाउंस किया जाएगा। शादी में सिर्फ चंद दोस्त अजीज होंगे क्योंकि वो दोनों बड़ा हंगामा नहीं चाहते थे। ये समिया की जिद थी सादगी की। अलबत्ता ये बात सब पर आलिम के सपाट सर्द बेतासुर अल्फाज ने बयान कर दी कि समिया आलिम विला छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। हुरुल ऐन तो सुनकर फूले नहीं समा रही थी। उसने छुपकर सब कुछ आरिफ को भी सुनाया और समिया को भी। दोनों अब मुतमईन थे जिंदगी के नए सफर के लिए। रात का जाने कौन सा पहर था कि वो गहरी नींद में थी। इस गहरी नींद में उसके ख्वाबों में कोई दस्तक देने लगा।
وہ اس کی شرارت سمجھ کر مسکراتی کروٹ بدلنے لگی۔ ٹھک ٹھک دفاتن ایک بار پھر وہی آواز گونجی۔ سمی نے جھٹکے سے آنکھ کھولی۔ کون ہے؟ وہ ہراساں ہو کر اندھیرے میں اٹھ بیٹھی۔ ٹھک ٹھک تیسری بار پھر گونجی اور سمی کو معلوم پڑا یہ دستکے دل نہیں، دستکے کھڑکی ہے۔ وہ پہنچ کہاں کر رہ گئی؟ اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ ایسا کچھ ہوگا۔ کون؟ وہ بدحواس سی بیڈ سے اتری اور گھبرائی آواز میں ہکلاتے ہوئے پوچھا۔ کھڑکی کھولیں۔ باہر سے التجائیہ آواز آئی۔ سمی متحیر سی رہ گئی اور ہونکوں کی طرح بند کھڑکی کو دیکھنے لگی۔ سمی جی کھول دیں یار، گر جاؤں گا تو پسلیاں بھی ٹوٹ جائیں گی، اس نے آہستہ آواز میں دہائی دی۔ وہ ہوش کی دنیا میں آتی بوکھلا کر کھڑکی کھولے سائڈ پر ہو گئی۔ آری؟ اس کی آنکھیں پھیل گئیں جب وہ کھڑکی سے آہستہ بے آواز چھلانگ لگا کر اندر داخل ہوا۔ سمی کا دل دھک سے رہ گیا۔ وہ پیچھے ہٹ گئی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا سامنے سوجھے منہ کے ساتھ کھڑا اس کا آری ہے۔ گھبرائے نہیں، باہر وہ کمینہ کھڑا ہے اپنی نیند خراب کر کے، گارڈ بنا صرف مجھے تکلیف دینے کے لیے، اسی لیے کھڑکی سے آنا پڑا۔ وہ کھڑکی بند کرتا بولا، میں لائٹ جلاتی ہوں۔ سمی لائٹ کی جانب لپکی۔ نہیں، ایسی غلطی مت کر یار، بلکہ آواز بھی نہ نکالے۔ مسکان اور داد دونوں مجھ پر نظریں ٹکائے بیٹھے ہیں، اگر پکڑ لیا تو عالم کے حوالے کر دیں گے، پھر تو ٹھیک ہونے میں سالوں سال لگ جائیں گے۔ وہ ایک دم اس کے سامنے آتا سرگوشی میں گویا ہوا کہ اس کے سینے سے ٹکرانے سے بچتی سمی سانس روک کر رہ گئی۔ اندھیرے میں وہ اسے دیکھتی بدحواس متحیر سی اس کی نسبت، وہ اس اندھیرے میں اسے سامنے پا کر مدہوش سا تھا۔ یہاں کیوں آئی؟ وہ نظریں کترا کر نظریں چراتی اس سے فاصلہ قائم کر گئی۔ لہجے میں غصہ، خوف کی ناراضگی واضح تھی۔ آپ سے سوری کرنے، بار بار کرنے، ہر بار کرنے۔ اس کی سرگوشی نما بھاری آواز پر سمی کی دھڑکنیں سست پڑ گئیں۔ ٹھیک ہے، جاؤ، اب ہو گیا۔ وہ جلدی سے اسے یہاں سے بھیجنا چاہتی تھی اس سے پہلے کہ کوئی یہاں آ جائے۔ نیم اندھیرے کے باعث وہ دیکھ نہیں پا رہا تھا اس کے تاثرات، ورنہ اسے اندازہ ہوتا وہ کس قدر ڈر رہی ہے اس تنہائی سے۔ بلکہ اسے خوف تھا کہ اگر وہ پکڑا جاتا یا وہ سر پھرے ان کے روم میں آ جاتے۔ میں لاک چیک کرتی ہوں۔ وہ ہڑبڑا کر دروازے کی جانب لپکی۔ عارف نے اس کی کلائیاں تھام لی کہ سمیہ کی حالت گیر ہونے لگی۔ آپ کی چوڑیاں شور مچا رہی ہیں۔ ذرا سا پاس آ کر وہ سرگوشی میں گویا ہوا۔ سمی نے سانسیں تھام لیں۔ میں اتار دیتی ہوں، تم جاؤ۔ وہ بھیگی ہتھیلیوں کی مٹھی بناتی اپنا تنفس بحال کرنے کی کوشش میں تھی۔ تم چوڑیاں اتارو، میں چلا جاؤں، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ دفعتاً اس نے جھک کر کان میں معنی خیز گمبھیر سرگوشی کی۔ سمی کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ یکایک اسے ماحول، ان کے بیچ رشتے اور تنہائی سے خوف آنے لگا۔ آری جاؤ یہاں سے، ورنہ میں خود پھر حالم کو بلا لوں گی۔ جھٹکے سے دور ہوتی وہ غصے سے بولی۔ اس کے باوجود لہجہ بری طرح کانپ رہا تھا، ٹانگیں بھی سن ہو رہی تھیں۔ آپ نے میرے زخم نہیں دیکھے، ان پر مرہم نہیں لگایا، نہ ہی میرا حال احوال پوچھا کہ میں نے کچھ کھایا بھی ہے کہ نہیں۔ میں نے کیسے آج کا دن گزارا بغیر آپ کو دیکھے؟ شادی کے دن بندھنے سے میرے احساسات، تمہارے احساسات کیا ہیں وہ بھی نہیں شیئر کیے، نہ ہی مجھے یہ بتایا کہ آپ نے مجھے معاف بھی کیا کہ نہیں۔ اتنا بھی یقین ہوں، اتنا برا ہوں کہ خوف کر رہی ہیں مجھ سے؟ وہ سامنے آ کر اس سے سوالات کی بوچھاڑ کرنے لگا۔ سمی کا دل بھاری ہو گیا۔ بے چین تو وہ تھی، اس کے حال کے لیے فکر مند تھی، اس نے کھایا بھی کہ نہیں۔ احساسات بوکھلا رہے تھے، بار بار سرخ رنگ برسا رہے تھے چہرے پر۔ دل کی دنیا بری طرح بدل رہی تھی، پر اس کے باوجود وہ کچھ کہہ نہ پائی۔ وہ لاجواب ہونے کے باوجود کچھ کہنے کے لیے منہ کھولنے ہی والی تھی۔ دفعتاً فضا میں ایک بار پھر دستک کی آواز گونجی۔ سمیہ، کیا آپ جاگ رہی ہیں؟ یہ آواز کسی اور کی نہیں بلکہ مسکان کی تھی۔ نہ صرف سمی بلکہ عارف بھی بونچکا کر رہ گیا۔ سمیہ، وہ محظوظ ہوتی بلانے لگی۔ اب وہ سرک کر اس کے پاس آئی۔ نیم اندھیرے میں عارف کے قریب آتا وہ حواس باختہ چہرہ اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھیرنے لگا۔ اب وہ الٹا اس سے بولا۔ سمیہ کی دھڑکنیں سست پڑ گئیں۔ بھلا وہ آیا ہی کیوں اس کے پاس؟ دماغ خراب تھا اس انسان کا؟ ذرا سا احساس نہیں کہ گھر میں عالم موجود ہے؟ اسے بھنک بھی پڑ گئی تو ٹانگیں توڑ دیتا اس کی بہن کے روم میں آنے سے تو شاید جان ہی لے لیتا، پر وہ نادان تھا یا جان بوجھ کر یہ سب انجام دے رہا تھا؟ سمی نے ہاتھ مسلتے روم میں نظریں دوڑائیں۔ اس کا دل
फुल स्पीड से भाग रहा था, जैसे पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। तुम बाथरूम में जाओ जल्दी। दफातन उसे ख्याल आया और कहने के साथ ही उसके हाथ को पकड़कर वो खींचती हुई बाथरूम के पास आई। आर यू श्योर? चला जाओ अंदर। वो जाने किसकी तसल्ली चाहता था, पर समिया के हवास पर खौफ सवार था। अगर पकड़ी जाती तो क्या हो जाता उसका। वो तो नजरें नहीं उठा पाती उसकी वजह से। हाँ प्लीज, वो इल्तिजा करने लगी। आरिफ कंधे उचका कर अंदर चला गया और सिमी ने आहिस्ता से डोर बंद किया और गहरे सांस भरकर उससे पुश्त टिका दी। उसके वहमो गुमान में नहीं था कि ऐसे भी दिन आएंगे। उसका हाल बुरा हो रहा था, पर वो तो जैसे सच का आरी दिमाग से ही बनाया गया था। सिमू, आई एम वेटिंग बेटा। मुस्कान की आवाज उसे हकीकत और होश में लाई थी। हाँ आई। वो बौखला कर दरवाजे की जानिब भाग आई और खटके के साथ ही दरवाजा खोला तो सामने ही वो मुस्कुराती अपनी सुनहरी चमकती आंखों के साथ खड़ी थी। क्या हुआ, आप ठीक हो? वो उंगलियों से उसके माथे पर सजे नन्हे नन्हे शबनमी कतरे समेटती हुई मुस्कुरा कर बोली। हाँ हाँ ठीक तो हूँ। तुम बताओ, खैरियत? रात के 2 बज रहे हैं इस वक्त यहाँ। उसने बात गोल करके उससे वजह पूछी। खौफ इस कद्दर हावी था, वो समझ नहीं पा रही थी कि कैसे रवैया इख्तियार करे, क्या बर्ताव करे। पर वो अनजान थी सामने कौन सी बला खड़ी है। उसे कैसे भी लहजे या बर्ताव से धोखा नहीं दे सकते थे। वो जिरक निगाह थी, अपनी खूबियों खासियतों से उन सबको पीछे छोड़ने वाली। आरिफ के रूम की तरफ जा रही थी। तुम्हारी आवाज सुनी, सोचा पूछ लूं सब ठीक है, वो मुस्कुरा कर बोली। सिमी को लगा वो अगली सांस नहीं ले पाएगी। उसके बावजूद वो गहरे सांस नामहसूस अंदाज में लेती सर हिला गई। अचानक आंख खुल गई। वो चलो कोई बात नहीं, मैं समझ सकती हूँ, खिड़की बंद करके सो जाना। वो बड़ों की तरह हदायत देती उसका गाल थपथपा कर वहां से जाने लगी। सिमी तो हक्का बक्का उसे बस जाते देखती रह गई और झटके से पलट कर देखा तो वाकई खिड़की खुली हुई थी। सामने चांद खिड़की से अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था। आरिफ का रूम तो नीचे है और उसका भी। फिर वो हैरान परेशान डोर बंद करके अंदर आई। कहीं उसे मालूम तो नहीं पड़ गया आरिफ? वो धक धक दिल से सोचने लगी और फैली आंखों से दरवाजे से पीठ लगाकर खड़ी हो गई। आरी आरी, मैं तुम्हारा क्या करूं? उसका दिल किया अपने बाल नोच ले। हर बार ऐसे हालात पैदा करता कि वो चेहरा उठा भी नहीं सकती थी। अभी उसकी बहन को मालूम पड़ गया और उनके ताल्लुक तो इतने मजबूत थे कि अगर आलिम को भनक भी पड़ी आरिफ की तो फिर खैर नहीं होगी। फिर खिड़की तक आना क्या, वो बेड तक भी जाने की सकत नहीं बचेगी उसमें। पर वो कहाँ बाज आने वाला था कि एकदम उसके हवासात पर अंदर से गिरते पानी की आवाज छाई। ये तो शावर की आवाज है। तो क्या वो बात ले रहा है? आरी शुश्तर हरासा हड़बड़ा कर बाथरूम के पास आई। आरी की जान। दीवार पर हाथ टिकाए शावर के नीचे खड़ा वो मुस्कुराया। तुम शावर ले रहे हो? ये कौन सा वक्त है शावर का? तुम इस वक्त मेरे रूम में हो, कैसे शावर ले सकते हो? वो पागल होने को थी। दबे दबे लहजे में गुस्से से बोली। जितना तुमने वक्त लगाया यार, इतने में तो बंदा शावर ले ले। शावर बंद करके वो शर्ट कंधे पर रखकर बालों में हाथ घुमाता हुआ बाथरूम के दरवाजे से नमूदार हुआ। सिमी बिदक कर पीछे हुई और हैरत से गंग उसे देखने लगी। उसके कंधे पर शर्ट थी और खुद ब्लैक पैंट में टिप टिप पानी की बूंदें गिरा रहा था। जाओ तुम अब। दफातन उसे एहसास हुआ जैसे सब गलत हो रहा है। उसके मर्दाना सीने चौड़े शाने देखती वो नजरें घुमाकर उसकी तरफ कर गई। हिसाब किताब, माफी, दोस्ती। वो एक कदम बढ़ाकर पास आता शर्ट सोफे पर फेंक कर बोला। समिया की टांगें कांपने लगी। उसकी हालत गैर हो रही थी, जान जैसे हाथों में आ गई थी। उसकी नजरों के सामने उसका चौड़ा सीना घूमने लगा। वो कितना बड़ा था उससे, सोच सोच कर झुरझुरी ले उठी। जाओ, माफ कर दिया, अब जाओ बस। वो भाग कर खिड़की खोलने के लिए बड़ी ही थी कि एकदम से अचानक उसकी कलाई को जकड़ते खींचा। वो आह करती लहरा कर सीधा उसके भीगे बसी सीने से टकराई। आरी, उसकी सहमी सहमी सी सरगोशी निकली। अब कहो माफ किया। उसकी कलाइयां पीछे बांध कर उसे सीने से लगाता वो मुस्कुरा कर सरगोशी से बोला। समिया का हलक खुश्क हो गया। वो थर थर कांप रही थी। प्लीज जाओ, किया ना माफ, अब जाओ, रात बहुत हो गई है। आलिम आ गया तो? वो किसमिसा कर उसका हसार तोड़ने की कोशिश करती इल्तिजा करने लगी। तो इस बार दोनों चुपेंगे। वो जवाबन शरारत से कहता हसार तंग करने लगा।
سمی کانوں کی لو تک سرخ پڑ گئی۔ تم بہت تنگ کرتے ہو۔ وہ ہتھیار ڈال کر لب بھینچتی ڈبڈبائی نظریں جھکا گئی۔ مانتا ہوں سزا دے لیں، پر اپنے بھائی سے سزا دلوا کر کیوں مارنا چاہتی ہیں؟ وہ بھی شکایتی لہجے میں بولا۔ سمیہ نے نگاہیں اٹھا کر اس کے چہرے کو دیکھا۔ آنکھوں کے پاس، ہونٹوں پر، ناک پر گہرے سیاہ نیل پڑے تھے۔ یہ بھی دیکھ لیں۔ وہ اپنی گردن دکھانے لگا جہاں سفید گردن پر سرخ نیلے نشان پڑ گئے تھے۔ یہ کیسے پڑے؟ عالم نے تو گردن سے نہیں تمہیں پکڑا تھا۔ وہ حیران پریشان اس کی گرفت کمزور ہونے پر ہاتھ چھڑواتی انگلیاں پھیری۔ وہ لب بھینچ کر مسکراہٹ چھپانے لگا۔ نیم اندھیرے میں چاند کی روشنی کے سامنے اس کی اڑی اڑی رنگت سامنے تھی، جیسے خوفزدہ ہو۔ کیا اس کے گردن پکڑنے کی ضرورت ہے؟ کالر سے پکڑا تھا، سختی سے، اس کے نشان پڑ گئے ہیں۔ ابھی تو کمر میں درد ہے۔ صوفہ لگا تھا، توڑ دیا ہے یار اس نے۔ وہ اس کے زخم دیکھ رہی تھی۔ اس نے شکایتی لہجے میں کہا تو سمی کی بے ساختہ ہنسی نکلی۔ تم تو بڑھنے کی باتیں کرتے تھے نا؟ وہ چھیڑنے لگی۔ وہ تو تم ابھی سے اندازہ لگا لو۔ اچانک ہی جھک کر شدت بھری جسارت کرتا وہ سرگوشی میں بولا۔ سمی سانس روک کر اسے پیچھے دھکیلنے لگی۔ یہ کیا کر رہے ہو عارف؟ جاؤ یہاں سے۔ وہ اس کے اچانک شدت بھرے لمس سے سن پڑ گئی۔ بتا رہا ہوں تمہیں پانے کی راہ میں اگر موت بھی آ جائے گھبراؤں گا نہیں سمی۔ وہ حسار تنگ سے تنگ کر رہا تھا۔ سمی کو اپنی سانسیں اکھڑتی محسوس ہوئیں۔ یہ تم مجھے منانے آئے ہو؟ وہ خود کی غصے تیش کے ملے جلے تاثرات سے کہتی نڈھال سی اس کا حسار توڑنے کی کوشش میں تھی۔ تم مان بھی تو نہیں رہی۔ وہ ہنس کر اس کے گال چھوتا ہوا بولا۔ ہاں تو جاؤ، نہیں مان رہی میں۔ وہ غصے سے جھٹک کر حسار توڑتی اس سے دور ہوئی۔ اس کا تنفس بکھرا ہوا تھا، دھڑکنیں اس کے لمس پر اتھل پتھل تھیں۔ اوف، اتنا خوفزدہ ہو گیا تھا۔ سمی جی، ایسا لگا ابھی عالم نے کوئی فیصلہ سنایا تو میری سانسیں تھم جائیں گی۔ وہ بیڈ پر گرتا گہرا سانس بھر کر بولا۔ اس کے وجود کی خوشبو اپنی سانسوں میں محسوس کرتا گہری مسکراہٹ لبوں پر سجائے گہرے سانس بھرنے لگا۔ تم بھیگے ہوئے ہو، وہ بوکھلا کر بولی۔ یہ سو کیوں رہا تھا یہاں؟ اس کی حالت سوچ کر بری ہونے لگی تھی۔ آخر یہ دماغ سے آری انسان معافی مانگنے آیا تھا یا مزید تنگ کرنے؟ آپ بھی تو بھیگ چکی ہیں۔ اس نے معنی خیزی سے اس کے سراپے کی طرف اشارہ کیا۔ سمی بھونچکا کر اپنا دوپٹہ درست کرتی یہاں وہاں دیکھنے لگی۔ تم جاؤ، بہت وقت ہو گیا ہے، کچھ ہی دیر میں 3 بج جائیں گے۔ وہ جلد از جلد اسے یہاں سے بھگانا چاہتی تھی، اس سے پہلے کہ داد وہاں چھاپا مارے۔ بہرحال پہلے تو ہمت نہیں ہوگی اس وقت اس کے روم تک آنے کی، پر اگر پھر بھی عالم کو بتا دیا تو اس کے آگے سوچنا محال تھا۔ پر وہ سر پھرا لاپرواہ انسان سمجھے تب نہ۔ آپ کو معلوم ہے میں تو سیدھا شادی کی رات معافیا مانگنے کا پلان بنا رہا تھا۔ یہ تو بھلا ہو میری جان فیری کا، جس نے لمبی میٹنگ کے بعد بلاخر کھڑکی سے کود کر آنے کا نیک فائنل مشورہ دے ہی دیا۔ اور دانت کمینے کی بےغیرتی دیکھیں، وہ میری کھڑکیاں باہر سے لاک کر چکا تھا۔ پھر مجھے 2 گھنٹے تو صرف کھڑکیوں کو نکالنے میں لگے۔ سمی جو غیر دماغی سے سن رہی تھی، آخری بات پر اسے جھٹکا لگا۔ کھڑکیوں کو نکالنے؟ وہ حیرت کے سمندر میں غوطہ زن ہوتی اس کے پاس آئی۔ ہاں، آپ اتنی حیران کیوں ہو رہی ہیں؟ توڑی نہیں ہے، صرف ان کے نٹ بولٹ ہی نکال کر آیا ہوں، جا کر واپس لگا دوں گا۔ وہ کس قدر ریلیکس ہو کر بتا رہا تھا، سمی کا تو سن کر ہی سر چکرا گیا۔ مرہم ہی لگا دیں، تکلیف بڑھ رہی ہے۔ وہ اپنے چہرے کی طرف اشارہ دینے لگا۔ سمی لب بھینچ کر اسے دیکھنے لگی۔ تم جا کب رہے ہو یہاں سے؟ وہ ضبط سے بولی۔ جب آپ آ کر مرہم لگائیں گی زخموں پر۔ وہ لاپرواہی سے بولا، نظریں چھت پر ٹکائی ہوئی تھی۔ مسکان سے جا کر بولو۔ وہ غصے سے اسے دیکھنے لگی۔ اس طرح بھلا کیسے کر سکتا ہے وہ اس کے ساتھ؟ اس کے انداز اسے تاؤ دلا رہے تھے۔ یہ کام بیوی کا ہے، وہ جتا کر بولتا اسے حیران کر گیا۔ پھر کیسے یہ بحث شروع کرے کہ وہ اس کی ابھی بیوی نہیں بنی؟ دیکھو عارف، کوئی آ گیا تو کتنا مسئلہ ہو جائے گا، سمجھو میری بات کو، پلیز جاؤ، صبح مسکان سے کہہ کر لگوا لینا۔ وہ منت سماجت پر اتر آئی، پر اس پر کہاں فرق پڑنے والا تھا، کندھے اچکا گیا۔ سمی نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ لی، ورنہ دل پھر سے چاہ رہا تھا جا کر عالم کو خود ہی لے کر آئے۔ اچھا، اگر لگا دوں گی تو چلے جاؤ گے؟ وہ ہارے ہوئے انداز میں بولی۔ پکا چلا جاؤں گا، بس یہی تو چاہتا ہوں، آپ مرہم لگائیں تاکہ جلن کم ہو جائے۔
اس نے جس انداز میں کہا سمی کا دل دھڑکا. اسے احساس ہوا شاید کچھ زیادہ ہی تکلیف ہے، اسی لیے ضد کر رہا تھا. ناچار چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی، سائڈ ٹیبل کے دراز سے مرہم نکالتی، بیڈ پر اس کے کچھ فاصلے پر بیٹھی. عارف بھی اسے دیکھتا مسکراتا ہوا اوپر کھسک آیا. اس کی لہراتی موٹی چوٹی کو دیکھتے اس کا دل چھونے کے لیے اکسا رہا تھا، پر وہ ایسا کچھ بھی کرنے سے خود کو باز رکھنے لگا. وہ پوری اس کی ملکیت تھی، اس کے پاس ہی آنے والی تھی. ٹھیک سے دکھائی نہیں دے رہا، لائٹ جلاتی ہوں. وہ اسے آگاہ کرنے لگی، پر عارف نے منع کیا. پاس آئیں گی تو دکھائی دے گا نا، لائٹ چلا کر سب کو شک کروانا چاہتی ہیں آپ؟ اس کی بات میں دم تھا. وہ ناچار تھوڑا سا فاصلہ مزید کم کرتی، ٹیوب سے مرہم انگلی پر نکالتی اس کے چہرے کی طرف بڑھانے ہی لگی تھی کہ بیچ میں ہی اس کی کلائی کو جھٹکے سے تھما. یہ کیا ہے؟ سمیہ نے گورا اور اس کی گرفت کی طرف اشارہ کیا. یہ کلائی ہے، اس کلائی پر میری گرفت ہے. کہنے کے ساتھ ہی جھٹکا دے کر اسے اپنی سمت کھینچتا، ساتھ ہی تکیے پر ڈالتا خود اس پر جھکا تھا. آری؟ یہ سب اتنی برق رفتاری سے کیا تھا کہ وہ اپنے حواس بحال نہ کر سکی اور اس کے حصار میں قید تھی. ہاں اب بولو، معاف کیا؟ اس نے اس کی کلائیاں تکیے سے لگاتے مسکرا کر پوچھا. وہ متحیر سی اس کے چہرے کو تکتی رہ گئی. مرہم؟ سرخ چہرے کے ساتھ اس نے دور جا گرے مرہم کا احساس دلایا. لگاؤ. اس نے اپنے چہرے کی طرف اشارہ دیا اور سمی اس کا اشارہ سمجھتی پانی پانی ہو گئی. آپ سے کہا ہے، جب تک مرہم نہیں لگاؤ گی میں نہیں جاؤں گا، پھر چاہے رات ہی کیوں نہ ایسے گزارنی پڑے. وہ اس پر جتا رہا تھا. سمی کا برا حال ہو گیا. تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ تم نے اس مرہم کے بارے میں کہا تھا. وہ نیچی آواز میں بے بسی سے اس پر گرائی. میں نے صرف مرہم کا کہا تھا، نہ کہ اس مرہم کا. میں تو بیوی سے اس مرہم کی فرمائش کرنے آیا ہوں. وہ کہنے کے ساتھ ہی اس پر جھکا تھا. سمی کے وجود میں سنسنی خیز لہریں دوڑ گئیں. وہ خاموشی سے چہرہ دوسری جانب موڑ گئی. بتاؤ، معاف کیا؟ اس کے کان پر ناک سہلاتے اس نے سرگوشی میں پوچھا. اسے اپنی دھڑکنیں کانوں میں سنائی دینے لگی. کر دیا معاف، پلیز جاؤ. اوکے چلا جاتا ہوں، پر کچھ جوابات دے دو پھر. اس نے پھر سے ایک شرط رکھی. سمی لب بھینچ گئی. بولو. اپنا سر جھٹکتے اس نے کہا، پر وہ ایسی کوئی حرکات نہیں کرنے دے رہا تھا جس سے وہ اپنی جان چھڑوا پاتی. کیسے سوال؟ وہ چپتے لہجے میں بولی. صرف سچ پوچھوں گا، جواب وہی دینا جس پر ایمان سے عمل بھی کر سکو، بلکہ اس جواب کے بعد جب عمل کا وقت آئے گا کبھی نہیں کتراؤ گی. جواباً کہنے پر سمی حیران پریشان سی اس کا چہرہ تکنے لگی. وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا. بولو. اس کے جواب طلب پر وہ سوچ میں پڑ گئی. پھر چلے جاؤ گے سچ میں؟ اس نے مشکوک ہو کر پوچھا. پکا چلا جاؤں گا. ٹھیک ہے پوچھ لو. وہ ہارتے ہوئے سر تکیے پر گرا کر بولی. عارف نے مسکراتے اس کے چہرے کو دیکھا اور قریب آ کے اس کے کان پر جھکا. سمیہ نے اس کی خوشبو احساس قربت پر آنکھیں میچ لیں. کہنے کو تو فیری اسے مخلص مشورہ دے گئی تھی، پر وہ کیا جانے معصوم بچی کہ کیسا ظلم ڈھا گئی تھی سمیہ پر. اس کے لبوں کی سرسراہٹ کان پر اسے سمٹنے پر مجبور کر گئی. معاف کیا؟ ہاں. مجھے؟ ہاں. عالم کو؟ ہاں. اب شادی کریں گی؟ یہ کیسا سوال تھا؟ سمی ٹھٹک کر اسے گھورنے لگی. جواب تو سچ، دونوں دلوں کو گواہ رکھ کر. وہ بات پر زور دے کر بولا. سمیہ کو ناچار ہتھیار ڈالنے ہی پڑے، ورنہ وہ کیسے جاتا یہاں سے؟ اگر کسی کو معلوم پڑ جاتا صبح اس کے جاتے تو؟ وہ اس کی ایسی حرکتیں تھیں، اگر چند منٹ مزید رہا آگے وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی. شادی کریں گی؟ ہاں. پکا؟ ہاں. میری غلطیاں معاف کریں گی؟ ہاں. ناراض تو نہیں ہوں گی؟ نہیں. وہ کان پر جھکا، اس کے کان میں مدھم گمبھیر لہجے میں سرگوشیاں کرتا اپنی دہکتی سانسوں سے اس کے حواس جھنجھوڑ کر رکھ رہا تھا. سمیہ بکھرتے تنفس کو سنبھالتی جوابات دے رہی تھی. میں کبھی ناراض ہوں؟ نہیں. کبھی بھی نہ؟ نہیں. بڑے ہونے کے تانے دیں گی؟ نہیں. کبھی اکیلا تو نہیں کریں گی؟ نہیں. ڈانٹیں گی؟ نہیں. ہمیشہ ساتھ رہیں گی؟ ہاں. نماز ساتھ پڑھیں گی؟ ہاں. قرآن ساتھ پڑھیں گی؟ ہاں. نوافل ساتھ ادا کریں گی؟ ہاں. معافی ساتھ مانگیں گے؟ ہاں. عالم سے بچاؤ گی؟ ہاں. اور مشکل میں ساتھ رہیں گی؟ ہاں. مجھے چھوٹا کہیں گی؟
ہاں. مجھے آری کہیں گی؟ ہاں. اس نے مسکراہٹ چھپائی. میری آنکھوں میں دیکھیں گی؟ ہاں. میری بات مانیں گی؟ ہاں. چائے بنا کر دیں گی؟ ہاں. کھانا بنائیں گی؟ ہاں. رات دیر تک باتیں کریں گی؟ ہاں. صبح وقت پر جگائیں گی؟ ہاں. میرے کام کریں گی؟ ہاں. ٹائی باندھیں گی؟ ہاں. کھانا بنائیں گی؟ ہاں. مجھے کھلائیں گی؟ ہاں. آپ پیار کریں گی؟ ہاں. ہمیشہ کریں گی؟ ہاں. روز کریں گی؟ ہاں. ابھی کریں گی؟ ہاں. پکا کریں گی؟ ہاں. مجھ سے زیادہ کریں گی؟ ہاں. میں پیار کروں؟ ہاں. ہمیشہ کروں؟ ہاں. روز کروں؟ ہاں. ابھی کروں؟ ہاں. آپ سے بڑھ کر کروں؟ ہاں. پکا کروں؟ ہاں. ساتھ دیں گی؟ ہاں. پکا دیں گی؟ ہاں. سوچ لیا؟ ہاں. ہمارے بچے ہوں گے؟ ہاں. ہاں ہاں ہاں. دفعتاً وہ اس کی بے خودی میں ہاں ہاں کہنے پر کہاں لگا اٹھا. سمی نے جھٹکے سے آنکھیں کھولیں اور اس کے سوالات پر غور کیا تو حواس جھنجھلا اٹھے. کیا؟ وہ چیخنے لگی تھی کہ ایک دم ہنستے ہوئے عارف نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا. ظاہر ہے نہ جانا پیار کے بعد بچے ہی ہوں گے. وہ ہنستے ہوئے محسوس ہوتا گویا ہوا. سمی کا چہرہ ایسا تھا کہ ابھی خون چھلک پڑے گا. تم نے چیٹ کیا ہے مجھے، میں نہیں مانتی. وہ غصے سے بولی. بھائی یہ کیا بات ہوئی؟ 2 دلوں کو گواہ بنا کر سوال کر رہا تھا. چیٹنگ کہاں کی؟ اب تو جو تھا وہی تھا. میں نہیں مانتی. میرے منہ سے روانی میں ہاں نکلتا گیا. وہ ضد ہو کر بولی. کیسی روانی؟ میں نے تو آپ کے حواس بحال ہی رکھے ہوئے تھے. کیسی روانی؟ وہ گمبھیر لہجے میں پوچھ رہا تھا. سمی کا دل دھڑک اٹھا اس کی معنی خیز بات پر. تم ایک انتہا کے بدتمیز انسان ہو آری. پیچھے ہو جاؤ، جاؤ یہاں سے. وہ اسے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کرتی بولی. ایسے کیسے؟ جو ابھی ہوا آپ کے سوالات ایمان کی سچائی میں تھے، اب تو پورے ہی ہوں گے. چلے جلدی سے میرے زخموں پر مرہم لگائیں تاکہ میں جا سکوں. وہ گھوم کر پھر اپنی فرمائش میں الجھاتا اپنی بات پر آ رکا. اگر انکار کیا تو میں وہ سب کروں گا جس کی تم بہت پرسکون ہو کر اجازت دے چکی ہو. اس نے سپاٹ لہجے میں دھمکی دی. سمی کا حلق خشک ہو گیا اور اس کی آنکھوں میں بے بسی سے وہ دیکھنے لگی، پر اس پر جیسے کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا تھا اور وہ لمحہ بلمحہ بڑھتی اس کی دھڑکنوں سے محسوس ہو رہا تھا. پھر چلے جاؤ گے؟ ہاں. پکا؟ ہاں. اس نے گہری مسکراہٹ سے کہا جبکہ اس کے نرم لمس کو اپنے زخموں پر محسوس کرتا بے ساختہ بے خود مبہوت ہوتے خود میں اسے بھینچ کر وہ اس کے چہرے پر بے تحاشا محبت کی برسات برساتا اس کا تنفس بکھیرتا اس سے دور ہوا. بہت جلد ہی ایک ہو جائیں گے. اب مکمل طریقے سے میری ہونے کی تیاری کریں. پھر بتاؤں گا یہ دماغ سے آری انسان کتنا آری اور چھوٹا ہے. وہ کہہ کر رکا نہیں تھا. اس کی چوٹی کو لبوں سے چھو کر جیسے آیا تھا ویسے ہی چلا گیا. سمیہ مچی آنکھوں سے اس کی سانسوں خوشبو کو خود پہ محسوس کرتی چہرہ ہاتھوں میں چھپا گئی. اس سے سوچنا محال تھا. وہ تصور بھی اس کو بوکھلانے پر مجبور کر رہا تھا جب وہ مکمل اس کی دسترس میں ہوگی. وہ چلا گیا پر اس کا احساس، اس کی خوشبو، اس کا لمس سمی کے گرد وہیں تنگ حصار باندھے ہوئے تھے جن سے وہ ناچار چاہ کر بھی اپنی جان چھڑوا نہیں پا رہی تھی، نہ ہی وہ چھوڑ رہے تھے. اس کے دیکھتے ہی دیکھتے تیاریاں عروج پر تھیں. سمی خاموش تھی، البتہ مسکان نور العین حور کی کھلکھلاہٹیں بلندیوں پر تھیں. نور اور میسنی کی بھاگ دوڑ شاپنگ کی طرف تھی. عالم ولا سرخ پیلے سفید پھولوں سے سجایا جا رہا تھا جسے دیکھتے پہلی نظر میں ایک سجی ہوئی دلہن کا گمان ہوتا. پورے سفید روش پر سرخ پھولوں کی بارش کی ہوئی تھی جیسے پھولوں کی چادر بچھائی ہو. برقی جگمگ فینسی لائٹس کے علاوہ پھولوں کی چادر اوڑھی ہوئی تھی اندر باہر سے گھر میں. اور ہوتی بھی کیوں نہیں، عالم کی لاڈلی بہن اس کی شہزادی کی آج شادی تھی. سمیہ نے کسی بھی دوسری رسموں سے منع کر دیا تھا، نہ مایوں نہ ہلدی، ڈائریکٹ مہندی، وہ بھی حور العین کی ضد پر جس میں انہوں نے جی بھر کر انجوائے کیا. نور اور حور کی ساری آرزویں پوری ہو رہی تھیں. آج رخصتی تھی، سب کو دعوت دی گئی تھی. شہریار ملک کی فیملی، سائم زیدی کی فیملی، حیدر شاہ کی فیملی، ہارون شاہ، خصوصاً جان مرزا مدعو کیا گیا تھا.
दावत तो यावर खान को भी दी थी, पर दुबई होने की वजह से उसे मीटिंग में जाने के बाद फ्लाइट से लेट होना पड़ा, इसीलिए उसने दोस्ताना सलूक के साथ माजरत कर ली। उसके अलावा शजात चौधरी अपनी फैमिली के साथ आए हुए थे। मुल्क के मारूफ बिजनेस टाइकॉन भी इस फंक्शन में मौजूद थे, जिनमें सरे फहरिस्त में बहराम अपनी वाइफ के साथ थे, और इस फंक्शन में हादी चौहान भी अपनी वाइफ रोमैसा के साथ आए हुए थे। पुलों की रविश पर चलती एक के बाद दूसरी बड़ी गाड़ियां आलिम विला के सहन में रुकी। वाओ! गाड़ी से निकलते ही घर की सजावट, उसकी खूबसूरती को देखते ही सुफियान के मुंह से वाह निकला। मुझे तो ऐसा फील हो रहा है जैसे किसी बादशाह की सल्तनत में आ गया हूँ। हादी ने हंसते हुए रॉयल ब्लू खूबसूरत मैक्सी में मलबूस माहिर ब्यूटिशियन के हाथों से सजी रुमैसा की कमर में बाजू डालते कहा। वो दोनों महल नुमा घर को सताइश से देखते अंदर की सिमत दूसरे गेस्ट के साथ बढ़े। उनके पीछे ही शहरियार और बहराम की गाड़ियां रुकी। महरून लौंग नगीनों से सजी भारी मैक्सी में बहजाद के हाथों में हाथ देकर हानिया खान अपनी तमाम तर दोशीजगी समेत गाड़ी से बाहर निकली कि कई निगाहें दोनों पर ठिठक गईं। साथ ही स्या मर्सिडीज से ब्लू 4 पीस सूट में नक्सक से तैयार शहरियार के साथ ग्रीन घेरदार कामदार भारी फ्रॉक में मलबूस खूबसूरत बालों को पुश्त पर फैलाए उसके हाथ में हाथ देकर शानों पर दुपट्टा दुरुस्त करती परी हम कदम अंदर की सिमत बढ़ी। उनके पीछे ही शहरियार से मुसाफा करता बहराम बहजाद हानिया को संभाले, जो 5 माह की प्रेग्नेंट थी, पर वो हुरुल ऐन नूरुल ऐन को देखने के तजस्सुस में समिया की रुखसती में जिद करके आई थी, और उसके जिद के सामने बैरी कभी जीत पाया है जो आज उससे जीत जाता। शजात चौधरी की गाड़ी आकर रुकी, उसके साथ ही जान मिर्जा की। दोनों बैक वक्त गाड़ियों से निकले। उसे देखकर लम्हे को शजात चौधरी ठिठका। क्या ये भी मधु था? ये शख्सियत कोई आम या छुपी हुई तो नहीं थी। शायद इसीलिए ही बाहर मीडिया रिपोर्टर्स एंकर्स की इतनी रश और भीड़ थी कि उनके गार्ड्स ने गाड़ियां छोड़कर उनकी गाड़ियों के लिए रास्ता बनाया था। जान मिर्जा एक सरसरी नजर शजात पर डालकर लबों में हमा वक्त रहने वाला सुगार सुलगाते अंदर की सिमत बढ़ा था। उसकी बिजनेस टाइकॉन सईद आलिम से अच्छी जान पहचान थी, इसीलिए वो खास इनवाइटेड था। जान पहचान तो सईद के साथ शुजात की भी थी। यहाँ आना तो अनायतुल्लाह चौधरी चाहते थे, पर उनकी तबीयत नासाजी के बाइस शुजात को आना पड़ा। जान मिर्जा के पीछे ही वो फूलों भरी रविश पर भारी कदम जमाता अंदर की सिमत बढ़ा। उसका मूड बहाल हुआ, गहरा सांस खारिज किया। खान वहां मधु नहीं थे। उनके पीछे ही साइम जैदी के साथ हैदर शाह की गाड़ी आकर रुकी और दोनों बैक वक्त बाहर निकलते एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। हैदर शाह की बेसाख्ता नजरें गाड़ी से निकलती तकवा पर ठहरी। आसमानी नीले जदीद तराश खराश के लिबास में मलबूस, सर पर हिजाब पहने वो सादगी में भी वकार और पुरजाजिब नजर आ नहीं थी। ना चाहते हुए भी वो उसे देखने लगा। बेसाख्तगी पर जब एहसास हुआ तो मुस्कुरा कर सर झटकते उसने अपनी चुंटी के लिए डोर ओपन किया, जो जल्दी जल्दी की रट में अब अंदर बैठी अपनी ऊंची हील की स्ट्रिप्स बांध रही थी, जो बाद में उठाकर उसके पीछे भागम भाग आई थी। ये हील्स उसके कद का मुकाबला करने के लिए मोहतरमा चुंटी ने पहनी थी, ताकि हाथी को मात दे सके उसका कद। मैं गिर तो नहीं जाऊंगी ना? उसका मस्कीन मासूम चेहरा उसके सामने था। क्या तुम्हें मैं गिरने दूंगा? उसके हिजाब में मुकी चेहरे को देखा, जो आंखें पटपटा रही थी, जिससे उसकी स्याह गनी पलकों का झालर उठकर फिर से सजदा रेस हो जाता। नहीं, खूबसूरत सी मुस्कान लबों पर सजाकर उसने उसके हाथ में हाथ दिया और आहिस्ता से गाड़ी से बाहर निकली, जिसके साथ ही उसका पिंक घेरदार नगीनों से सजा फ्रॉक भी सिरक आया था उसके पीछे। तकवा आपी? हिजाब तकवा को देखती जैसे आंखों में दिए जल उठे थे। इस पुकार पर मतवज्जा होती साइम की शरीर नजरों से बचने का अच्छा बहाना मिल गया था तकवा को। सलाम दुआ के बाद वो उससे मिली, तभी नजरें बेसाख्ता हैदर शाह की सिमत उठी। वो मुस्कुरा दी उसकी नर्म मुस्कुराहट को देखते। कैसे हैं आप? साइम के हाथ में हाथ देकर उसने पूछा। साइम को उसके साथ बगलगीर होते वो देख चुकी थी। हैदर ने उसे जवाबन पूछा। तभी उनके 2 कदम बढ़ते ही हारून शाह की गाड़ी वहां आकर रुकी, जिसके साथ ही मुस्कुराती जरिश भी थी। साहिल और 3 माह का समसाम फुप्पो और सायरा बेगम के पास छोड़कर आए थे। वाह,
हमारा इंतजार हो रहा था, हारून ने खुश दिली से कहा। साइम हैदर मुस्कुराया। खुशफहमी की दुनिया को खैराबाद कह आओ जिगर, यहाँ तेरे जिगर का इंतजार हो रहा है। गाड़ी से निकलते दानियाल खान ने कहकहा लगाते कहा। हारून उसे देखकर अंदर से सरशार हो गया। चल, तेरा मेरा एक है हमारा, उससे बगलगीर होते खुद में भींजा। उसके साथ मुस्कुराती झिझकती पर्पल भारी खूबसूरत साड़ी नफीस सी ज्वेलरी में आयशा पर तकवा को टूट कर प्यार आया। उसकी दोस्त आज भी महफिल को ठिठकाने वाला हुस्न रखती थी और उसके लंबे चौड़े खूबसूरत से भाई के साथ जैसे चांद चांदनी का जोड़ था। बच्चों के बाद तो वो और भी हसीन हो गई थी। आखिरकार खान की खानम थी जिस पर वो बेतहाशा अपनी मोहब्बत की बारिश करता है। हो गया तो चले अब। सबको अपनी अपनी बेगमात में निहारते देखकर साइम ने टोक कर होश की दुनिया में पटका। चलो यार, ये कोई तरसी मखलूक है। हाँ हाँ हाँ। तकवा को थाम कर वो कहकहा लगाते आगे बढ़ा। पीछे उसके जुमले पर उन सब के बुलंदो बांग कह कहे बाकी गेस्ट्स को मतवज्जा कर गए। ये क्यों नहीं कहता, उसकी बेगम उसे ऐसी गुस्ताखी की इजाजत नहीं देती तभी चल रहा है। हारून क्या कम था, हंस कर बोला। तभी वो तकवा की छुपी मुस्कुराहट देखते दिल में सोच गया। घर जाकर बताऊंगा कि मेरी बीवी मुझे कितनी इजाजत देती है। उसने सरगोशी नुमा जुमला तकवा को सुनाने के लिए कहा जिसकी रंगत सुर्ख होकर दहक उठी। हम शरीफ मखलूक हैं भाई, सरे आम ये काम हमारा नहीं। उसने जाते हुए बताना जरूरी समझा कि इस बार हैदर का कहकहा बुलंद था। वो कितना शरीफ था ये तकवा की सुर्ख रंगत बता ही रही थी। हंसी कहकाओं के दरमियान खान और शाहों की ये खूबसूरती मुस्कुराती फैमिली आलिम विला के अंदर दाखिल हुई, जहां एंट्रेंस पर एक साइड पर मेहमान के इस्तकबाल के लिए नक्सक सा तैयार लंबा चौड़ा वजूद लिए दाऊद आलिफ स्याह शेरवानी गले में मफलर पहने खड़ा था। शेरवानी पर गोल्डन नफीस सा काम था। सलीके से जेल से सजे बाल, नीली शेव, घनी मूछें, सफेद पाँव में स्याह शूज पहने वो इंतहाई खूबरू और वजाहत का शाहकार लग रहा था। उसके सामने ही दूसरी साइड पे आज ऊंची हील में उसकी बॉडी उसके हम रंग स्याह जरक के तराश खराश वाली भारी साड़ी में मलबूस बालों का खूबसूरत हेयर स्टाइल बनाए, लबों पर सुर्ख डीप रंग की लिपस्टिक लगाए, नफीस सी डायमंड की ज्वेलरी पहने खड़ी थी। दांत की बेताब नजरें बार बार भटक कर उस पर जा रही थीं, पर बीच में फिर से मेहमान आते उसके मूड का बेड़ा गर्क कर जाते, वरना आज दिल चाह रहा था उसमें ही खो जाए। वो जिस तरह सजी संवरी खड़ी थी, अपनी दोस्तों के साथ खिलखिलाती, उसके होश उड़ा रही थी। उसे अपना आप निकम्मा सा लगा। बस दिल चाहा सब छोड़ छाड़ कर बस उसके पास पहुंच जाए और उसे छुपा ले खुद में। उसका गैर मामूली हुस्न आज हशर बर्पा कर रहा था। उसका हुस्न जैसे सारे माहौल पर सहर तारी कर रहा था, पर उससे सहर में ज्यादा देर वो जकड़ा नहीं रह सका। जब साइम के कहकहे पर उसे मतवज्जा होना पड़ा। नूरुल ऐन लेडीज को वेलकम कर रही थी और सामने दाऊद मेल्स को। अंदर पूरा लाउंज मेहमानों से भरा हुआ था। खाने का इंतजाम लॉन में एक साइड पर किया गया था। यहाँ फंक्शन के लिहाज से सजावट थी। एक तरफ खूबसूरत फैंसी लाइट्स, फूलों से सजा हार्ट शेप स्टेज बना हुआ था। आलिम और आरब किसी हॉल को बुक करवाना चाहते थे, पर सिमी की जिद के सादगी से होना चाहिए, पर इसके बावजूद भी हूर और नूर और मुस्कान ने यह सब अपनी तरफ से करवा लिया था। फिर उन सब को मधु करते देखकर आलिम, दाऊद, आरिब ने भी अपने फ्रेंड्स को लगे हाथों इनवाइट कर ही लिया। उसके साथ ही आलिम ने अपने खास दोस्त को स्पेशली इनवाइट किया था, जो कि बमा अपनी फैमिली के तशरीफ ले आए थे। गालिब नज़र के सामने हुस्न जमाल था। मोहसिन वो बशर खुद में सरापा कमाल था। हमने फराज ऐसा कोई देखा नहीं था। ऐसा लगा वसी कि वो गुदड़ी में लाल था। अब मीर क्या बयान करें उसकी नज़ाकत। हम फैज उसे छू न सके, ये मलाल था। उसको कमर जो देखा तो हैरान रह गए। ऐ दाग तेरी गजल था, वो बेमिसाल था। इकबाल तेरी शायरी है जैसे बाकमाल, वो भी जिगर के लफ्ज़ों का पुरकैफ जाल था। बिल्कुल तुम्हारे गीतों के जैसा था वो कतील, यानी रसा। ये सच है कि वो लाजवाल था। एंट्रेंस खाली देखकर वो मोहब्बत पाश नजरों से नूर को देखते गुनगुनाया।
पहले वो चौंकी, फिर कदरे झींप कर उसकी बेबाक नजरों पर सिमट गई। आज तुम्हारी हील बुरी नहीं लग रही, बस दिल कर रहा है यूं ही पास आ जाओ ताकि कुछ शरारतें गुस्ताखियां हम भी सर अंजाम देकर तुम्हारे हुस्न को खराजी तहसीन पेश करें। वो जस्त में उसके पास पहुंचकर सरगोशी में यहाँ वहां देखता गुनगुनाया। नूरुल ऐन सुर्ख मुतगैर हो गई। बदतमीजी ना करें दाद, काफी नजरें हम पर टिकी हैं, कुछ तो शर्म कर लें, मुझ पर नवाजिश होगी आपकी। उसने गुस्से से दबे लहजे में गेस्ट की तरफ मतवज्जा करवाना चाहा। नवाजिश ही तो करना चाहता हूं तुम पर, क्या होता अगर तुम बैक साइड पर आ जाओ। वो उससे कहता अचानक संजीदा होकर वहां से हटा। नूरुल ऐन के तो हाथों के तोते उड़ गए। वो हैरान परेशान उसे गेस्ट के साथ मुसाफहा करते बैक गार्डन की तरफ जाते देखकर लब कुचलने लगी। वो पांव पटक कर तकवा हिजाब बाकियों की सिमत आई ही थी जब हाथों में मौजूद मोबाइल पर उसकी कॉल आने लगी। दाऊद भाई की कॉल है। उसे इग्नोर करते देखकर हिजाब ने लब दबाए पूछा और नूर के सुर्ख चेहरे से नजरें हटाकर आयशा से बातें करने लगी। जाकर देख लो। तकवा उसकी भूली गाल पर हाथ रखकर कहती खुद ब्राइडल रूम की तरफ बढ़ गई। जा रही थी, नूर ने जैसे खुद को बावर करवाया और गुस्से से सुर्ख बैक साइड मन भर के कदम उठाए आई। यहाँ डोर के पास भी चंद एक कपल्स खड़े थे। उसकी सांसें खुश्क हो गईं। शहरयार, जान, बहराम मलिक और अपने दीगर दोस्तों से बातों में मसरूफ थे। वो आहिस्ता से डोर धकेल कर अंदर आई। उसकी धड़कनें ज़ेरो ज़बर थीं, जबकि सर्दी में भी माथे पर नन्हे नन्हे कतरे नमूदार हुए थे। दाद, वो उसको ढूंढने लगी। पूरे घर के साथ गार्डन को भी नफीस फैंसी लाइट से सजाया गया था। दरख्त, फूलों, स्टैचू में लाइट्स लगी हुई थीं। फिजा के लहर लहर में फूलों की महकती खुशबू थी, जिनमें सबसे ज्यादा रात की रानी की थी। उसकी जैसे सांसें महकने लगी। माहौल ऐसा था कि उसका अंग अंग सरशार हो गया। सामने नीले पूल के पानी में लहरों में झूमते चांद को देखती वो मबहूत सी कदम उठाकर उसके पास आकर खड़ी हो गई। चांद के साथ अब चांदनी में उसका अक्स वाजिया मबहूत कर देने वाला था कि वो भी खामोशी से खुद को देखने लगी कि उसके अक्स के साथ ही दूसरा अक्स नमूदार हुआ। उसकी रेंगती उंगलियां अपनी कमर पर महसूस करते उसने सिमट कर आंखें मूंद ली हया से। कुछ याद आया? उसकी पुश्त अपने सीने से लगाते उसने झटके से करीब किया। नूरुल ऐन उसके परफ्यूम की खुशबू और माहौल की मसहूर कर देने वाली फसू खेज खुशबू में कहाँ अपने हवास बहाल रख पा रही थी। बोलो। उसे खामोश पाकर उसके शाने से बाल सिरका कर वहां अपनी थोड़ी रखते बोला। उसका लम्स महसूस करती वो गहरा सांस भर कर रह गई। हाँ, वो बमुश्किल बोल पाई थी और कतरा कर वहां से जाने लगी थी कि एकदम ही झटका देते दांत ने खींचकर उसकी पुश्त दीवार से लगाई और पलक झपकते ही उसकी दोनों कलाइयां दीवार से कैद की। क्या हो गया है दाद? वहां हमारा सब इंतजार कर रहे होंगे। सिमी आपी को स्टेज पर लाना। वो अभी मजीद झुंझुला कर बोली, तभी उसने उसके सुर्ख चादर ओढ़े हया से कांपते लबों पर हाथ रखा। जानता हूं इंतजार कर रहे होंगे, साथ ही नजरों में सब अपनी बेगमात से प्यार भी कर रहे होंगे। ये तो रब का मुझ पर खास रहम होता है कि हर बार मुझे अमली मोहब्बत जताने का मौका फराहम कर देता है, और ये सुनहरी खूबसूरत मौका मैं लोगों के इंतजार के नजर नहीं कर सकता। वो गंभीर बोझल आवाज में कहता, सजे संवरे नकूश को देखता उसके लरसते होंठों को देखने लगा। पहले यहाँ तुम एक आलिफ की नफरत में आई थी, तब हजार जब्त के पहाड़ दिल पर बिठाए भी किस तरह बहक कर मोहब्बत जताई थी, पर अब तुम यहाँ दाऊद आलिफ की मोहब्बत में आई हो, तो तुम्हारे हुस्न कदम को खराजे तहसीन पेश करना इस दीवाने का फर्ज नहीं, जुनून होना चाहिए। उसके कुछ भी कहने से पहले वो कहता उस पर साया सा बन गया था और शर्माए चांद के सामने अपनी चौड़ी पुश्त कर ली। नूर बजाय किसी मज़ाहमत के इस बार शर्माई घबराई इस खराजे तहसीन को दिल से अपना हक समझकर वसूलने लगी। वो गुनगुनाती सोफे पर बैठी सामने रखी शीशे की मेज पर अपने पाँव में पाजे पहनने लगी थी। तभी डोर धकेल कर आलिम अंदर दाखिल हुआ। तुम्हें ज्यादा तैयार नहीं होना, फिर इतनी लेट क्यों? गुस्से भरे लहजे में कहता अंदर आता आलिम ठिठक कर रुक गया और उसके ठिठकने पर हुरुल ऐन ने शरारती नजरें उसकी सिमत उठाई।
कैसी लग रही हूँ؟ आंखें पटपटा कर उसने पाजेब मेज पर रखी और फौरन से उसे दिखाने के लिए लहंगा ठीक करती खड़ी हो गई। गोल्डन भारी कामदार लहंगे चोली में अपने होशरबा हुस्न के साथ बालों को खूबसूरत सा स्टाइल देकर उनमें खूबसूरत छोटे छोटे सुर्ख मसनूई फूल नग लगाए आगे रखा हुआ था। पेशानी पर एक खूबसूरत तरीन स्टाइल दिया गया था कि वो उसके बालों के स्टाइल पर ही मबहूत था। पतली नाजुक सी कमर पर वो चोली का घेरा उसे अपनी सिमत खींचने लगा। सफ़ेद गुलाबी हाथों पर मेहंदी के बेल बूटे, हाथों में खूबसूरत डायमंड की अंगूठियां पहने, कलाइयों में आज उसने भी भर भर कर चूड़ियां पहनी थीं। लबों पर गहरी सुर्ख लिपस्टिक, आंखों पर खूबसूरती से किया गया मेकअप उसकी आंखों को मज़ीद हसीन तर कर गया। नाक में पहनी नफीस सी डायमंड के छोटे से लटकते हीरे वाली नथली, कानों में डायमंड इयररिंग्स, सुराहीदार गर्दन में सफ़ेद चमकता नेकलेस, वो खुद नज़रों को खैरा करने वाले हसीन सी दुल्हन बनी हुई थी। क्या ये उसकी सादगी थी जिस पर सैर आलिम वक्त का अंदाज़ा लगाना भूल गया? कितनी देर उसके नक्श नक्श पूर पूर को फुर्सत से देखा था। उसकी गहरी भूरी आंखों में बैक वक्त अलग सी चमक नुमाया हुई। वो उसकी रोक टोक के बावजूद आज अपनी तमाम मनमानियां अंजाम देकर एक आसमान से उतरी हूर ही तो लग रही थी। ऐन उसकी नज़रों की लौ पर झिझक कर सियाह घनी पलकों का बाढ़ गिरा गई। उसका यूं पलकें झपकाना गोया बिजली जमीन पर उतर आई हो। उसकी मुहीत टूटी। गहरा सांस भरकर वो खुद को कंपोज करता ब्लैक 4 पीस सूट में अपने दराज कामत समेत भारी कदम उठाता उसकी सिमत बढ़ा। बाल सलीके से अपने स्टाइल में सेट किए, घनी भूरी मूछों तले नरम मुस्कुराहट दबाए, नज़रों में लौ देते जज्बात मायनी खेज तबस्सुम लिए, वो उसके बिल्कुल सामने आया कि वो उसके सामने दब सी गई। हूर की शर्म से भारी पलकें उसके स्याह बूट पर टिकी थीं, जबकि उसकी टांगें सरापा होले होले लरस रहा था, जैसे वो उसे खा जाएगा या डांटेगा। क्या हुआ? उंगली उसकी थोड़ी पर टिका कर चेहरा ऊंचा किया, अपनी नज़रों की इज्जत में कि हुरुल ऐन ने उसके लम्स पर सख्ती से आंखें मींच लीं। वो सिमी आपी ने तैयार किया। दफातन ही उसकी आंखें लबालब पानियों से भर आईं। तो क्या तुम्हें इनकार करना नहीं आता? उसने सपाट नज़रों से देखते दबे लहजे में पूछा। हुरुल ऐन की बाकी की जान जैसे हवा हो गई। रही सही उम्मीद कि वो भूल जाएगा सब कुछ, पर यहाँ तो सैर ही था जो सब के लिए बदल सकता था, उसके लिए वैसा ही एक ही रूप। वो उंगलियां चटकाती उसे देखती, फिर से नजरें झुका लेती। मैंने किया था, पर आप ही ने कहा कि अच्छी लगूंगी मैं आपको, इसीलिए मैंने। उसकी आवाज़ भर आई। वो मज़ीद कुछ कह नहीं सकती थी, जब्त करती आंसू पीने लगी। क्या तुम्हें यह भी नहीं मालूम तुम मुझे किस तरह पसंद हो? अब की बार सईद के लहजे में दबा दबा गुस्सा था। हूर को लगा जैसे वो सांस नहीं ले सकेगी। उसने पानियों से भरी सुर्ख होती रोशन नीली आंखें उठाकर उसकी भूरी सर्द नज़रों में लम्हा भर को देखा, पर दूसरे ही समय ताब ना लाते फौरन से सरसरेस हुई। जानती हूँ, अब की बार दबे दबे गुस्से से कहते उसने अपनी उंगलियां उसके कोट के बटन पर फेरी। फिर ये सब क्या है? आलिम ने कहते उसके लबों पर उंगली को फेरा। उस लम्हे भर के लम्स पर हुरुल ऐन की सांसें सीने में अटक गईं। काश मुझे ये आंखें न मिली होती देखने के लिए। मैं ऐसी ही उसे महसूस करती रहती और जिद करती रहती, पर अब वो बेबसी से सोचती, लब दांतों में दबाने लगी थी कि उसके अगले कदम को समझते उसके दांतों के बीच लब की बजाय सैर की उंगली आ गई। हुरुल ऐन आंखें नीचे पूर पूर तक लरस गई। वो किस हद तक उसे जानता था कि उसकी सोच से लेकर उसके अगले कदम को समझने वाला, और एक वो खुद उसे खुद से बांधने के चक्कर में हमेशा उल्टा कर जाती। वो मुस्कान के साथ मिलकर सिमी को तैयार करवा रही थी कि उन दोनों ने मिलकर उसे चेयर पर बिठा दिया और खुद तैयार होने के बजाय ब्यूटिशियन से उसको तैयार करवा दिया, जिसकी हेल्प में समिया और मीसनी पेश थीं। वो अपनी भाभी को अपने भाई के लिए तैयार कर रही थी, ये जाने बगैर कि उसका भाई इन मस्नूई सजावट से सख्त खार खाता है, और मुस्कान अपने बच्चे को तैयार करके देखना चाहती थी।
پھر اسے دیکھ کر دونوں نے پیار بھی تو اتنا کیا، اور تعریفوں پر اسے جھیمنا پڑا کہ وہ انجانے میں ہی اس خوف سے آزاد ہو گئی کہ عالم ناراض ہوگا۔ وہ مسرور سی روم میں یہاں پازے پہننے، جیولری پہننے آئی تھی، اور پھر جب عالم کو مبہوت، خود میں گم ساکت دیکھا تو اس کے سارے ادھموئے وہم وسوسے فرار ہوئے تھے، پر اسے کیا پتا تھا کہ وہ اس کے معاملے میں کبھی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ تمہارا یہ روپ کس کے لیے ہے؟ اس کی کمر میں بازو ڈال کر جھٹکے سے ساتھ لگاتے اس نے محبت سے پوچھا۔ وہ بھلا کس کے لیے تیار ہو سکتی تھی؟ آپ کے لیے۔ اس کے سینے کے گرد بازو پھیلا کر وہ چاہت سے بولی۔ تبھی عالم مسکراتا اسے لے کر آئینے کے سامنے آیا اور اسے اپنے سامنے کھڑا کیا۔ قد آور مرر کے سامنے ان دونوں کا مبہوت کر دینے والا عکس نمایاں ہوا۔ تمہیں کہاں کمی محسوس ہوتی ہے میرے پیار میں؟ اس کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کر وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ نہیں، کہیں نہیں۔ اسے یقین نہیں تھا وہ اس سے یوں ایسا سوال کرے گا۔ بوکھلاہٹ خوف سے وہ زرد پڑ گئی۔ اگر تمہیں زیادہ محبت مجھ سے تعریف سننا پسند ہے تو تم مجھ سے کہہ دیا کرو، ان مصنوعی سجاوٹ کا کیوں سہارا لیتی ہو؟ اس قدر حوصلہ پست کرنے والی بات بھی وہ عام اور سنجیدہ لہجے میں گویا ہو رہا تھا۔ اس کے برعکس حور العین کی ہتھیلیاں بھیگ گئیں۔ کیا وہ جانتا ہے میں اس سے مزید محبت تعریف کی خواہش رکھتی ہوں؟ کیا اسے معلوم ہے کہ میری سانسیں اس کی محبت سے بڑھتی ہیں؟ مجھ میں جینے کی خواہش زوروں سے پیدا ہوتی ہے۔ مجھے ہر رات اور صبح کا اس کی سنگت میں سانس لینے کا بے صبری سے انتظار ہوتا ہے۔ مجھے اس کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے ایسی بچکانہ حرکات کرنی پڑتی ہیں۔ کیا وہ یہ بھی جانتا ہے کہ حور العین اس کی توجہ کے لیے ایسی حرکات انجام دیتی ہے جس سے وہ اسے ڈانٹے، اسے سرزنش کرے، اسے سنوارے بالکل ایک بچے کی طرح؟ کیا وہ یہ بھی جانتا ہوگا کہ وہ اس کے لبوں سے زیادہ محبت بھری تعریف سننے کی خواہش مند ہے، کہ وہ اس پہاڑ نما ناممکن تسخیر شخص کے لبوں پر اپنا ذکر ہمہ وقت چاہتی ہے؟ وہ اس کے نشے، اس کے عشق، اس کی چاہت میں مدہوش ہونا چاہتی ہے۔ وہ جانتی ہے کہ اسے بچوں والی حرکات پسند نہیں، پر اس کے باوجود اگر وہ کرے گی تو اسے سرزنش کرے گا، سنبھالے گا، توجہ دے گا۔ اسی لیے ہی وہ ایسی ہی رہنا چاہتی تھی۔ کیا وہ جانتا ہے کہ اس کی عین ایڈکٹ ہے عالم کی؟ مختلف سوچوں میں وہ یک ٹک اسے دیکھ رہی تھی، اور وہ متبسم پر اسرار سی نظروں سے اس کی آنکھوں میں اس عجیب سی چمک کو دیکھ رہا تھا۔ بھلے وہ آنکھیں کسی اور کی تھیں، پر یہ عجیب سی پر اسرار سی چمک اس کی اپنی عین کی تھی۔ اس کے ہاتھ دبانے پر وہ سی کرتی ہوش میں آئی اور اسے دیکھنے لگی، ہوش و حواس میں نہیں۔ اس کی آنکھوں کا مطلب سمجھتی وہ ضدی انداز میں نفی کرنے لگی تھی، تبھی عالم نے گھورتے اسے کھینچ کر بیڈ پر بٹھایا۔ میں جانتا ہوں تم پر کیا اچھا لگتا ہے، کیا نہیں، اور تم کس میں زیادہ خوبصورت لگتی ہو۔ ایک بات اپنے دماغ میں بٹھا لو، میں کبھی تمہیں سب کی نظروں کا مرکز بنتے برداشت نہیں کروں گا، نہ ہی تمہیں شو پیس بنانا پسند کروں گا جس کی سجاوٹ پر سب کی ستائش بھری نظریں آ کر ٹکیں۔ وہ دبے لہجے میں گرایا۔ حور العین اسے دیکھنے لگی، جبکہ وہ اس کے حال پر متوجہ ہوئے بغیر ٹشو اٹھا کر اس کے لبوں سے رنگ اتار نہیں لگا تھا، پر وہ سرخ چادر اس کے لبوں سے ٹس سے مس ہونے کے لیے تیار نہیں تھی۔ یہ کیا لگایا ہے؟ ہونٹ پر پینٹ کروایا ہے کیا؟ وہ اپنی بہن کو کچھ کہہ نہیں سکتا تھا۔ اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو آج وہ اچھا خاصا ہنگامہ کھڑا کر دیتا۔ ہاں، عالم، آپ کو کچھ بھی نہیں پتا۔ اس کے پینٹ کہنے پر حور العین ایک دم کلکلا اٹھی۔ عین؟ اس کا کہا دیکھ کر عالم نے ناگواریت سے سرزنش کی کہ مجھے بتاؤ کیسے اترے گا، پلیز نا۔ اس نے محبت سے آنکھیں پٹ پٹا کر اچک کر اس کے گلے میں باہوں کا ہار پہنایا۔ لمحے کے لیے اچانک اس کے نرم لمس پر وہ ساکت ہوا۔ سمجھنے کی کوشش کرو شہزادی۔ وہ ایک دم ٹھنڈا پڑ گیا اور اس کے گال کو انگلیوں سے سہلاتے نرمی سے بولا، نہیں نا پلیز، صرف آج کے لیے، آئندہ کبھی نہیں کروں گی میک اپ، پلیز پلیز۔ اس کی کھڑی مغرور ناک سے اپنی نتلی والی ناک کو سہلاتی اس نے جیسے ایک جادو اس پر کرنا چاہا، جس سے کیا وہ انجان تھا؟ وہ اس کی رگ رگ سے واقفیت رکھتا تھا، اس گیم کو بھی جان چکا تھا۔ تبھی اپنی ہلکی سی بڑی ہوئی شیپ کو اس کی گردن پر سہلایا۔ وہ چبھن سے کراہ کر سی کرتی دور ہونے لگی، پر اب یہ کہاں ممکن تھا۔
ڈونٹ ڈرائیو می کریزی بیبی، ورنہ مشکلات تمہارے لیے ابھی پیدا ہو جائیں گی۔ وہ حد سے تھوڑا بڑھا کہ حور العین متغیر چہرے کے ساتھ جھپٹ کر اس کے حصار سے نکلتی بیڈ پر بیٹھی اور اپنا تنفس بحال کرنے لگی۔ واٹر پروف ہے، اس نے لرزتی پلکوں کے ساتھ اٹک اٹک کر کہا۔ بلٹ پروف سنا تھا، اب یہ ہتھیار واٹر پروف بھی آ گئے، تو اب یہ اترے گی کیسے؟ اس کے بغور چہرے کو دیکھتے استفسار کیا۔ جیسے آپ نے پہلے نیل پالش اتاری تھی، اس نے ناک چڑھا کر کہا اور منہ بسورے لیٹ گئی۔ عالم نے اسے گھورتے ہوئے موبائل تھاما اور اس پر سرچ کرنے لگا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ روم سے باہر گیا اور بیوٹیشین کے پاس سے اس کا حل ساتھ لایا۔ سمیہ مسکان صرف اس کے ہاتھ کو دیکھتی رہ گئیں جہاں ان کی محبت کی بربادی لے کر جا رہا تھا۔ انہوں نے روکنا چاہا پر اس کی ایک نگاہ ہی کافی تھی جو ان کے الفاظ حلق میں ہی دبا گئی۔ اس کے نہ کرنے کے باوجود بھی اس کے زیور اتار کر اس کا میک اپ ریموو کیا اور پھر سے اسے زیور پہننے کا حکم دیتے اس کے لبوں پر گلابی لپ گلوس دے دیا لگانے کے لیے۔ اس دوران حور العین غصے سے بپھر کر خونخوار ہو گئی تھی کہ وہ ذرا سا بھی چھیڑتا تو اس پر جھپٹ پڑتی، پر دوسری طرف خاموشی کا سکتہ چھایا ہوا تھا۔ بغیر اف کیے اس کے ناخنوں سے گولڈن نیل پالش اتارتا نیل کاٹنے لگا۔ میں اپنی اکلوتی نند کی شادی میں جا رہی ہوں، سکول نہیں جا رہی، وہ دکھ اور تعصب سے تقریباً نیچی آواز میں چیخی۔ وہ اس کے غصے کو دیکھ کر ہولے سے ہنسا۔ میں تمہیں ہمارے فتنے کی شادی میں بھی تیار ہونے نہ دوں، یہ تو پھر بھی نند کی شادی بول رہی ہو۔ میں تمہیں خود کے لیے بھی نہ سجاؤں، تم لوگوں کے لیے کہہ رہی ہو۔ اسے سچ میں مصنوعی سہاروں سے چڑ تھی اور یہ واحد اس میں انسانوں جیسی عادت تھی جسے سوچ کر وہ غصے کے باوجود ہنس پڑی۔ شکر ہے آپ کوئی تو عام انسان والی بات کرتے ہیں، اس نے ناک چڑھاتے کہا۔ اچھا، پھر کیا بیویوں سے پیار عام انسان نہیں کرتے، یا یہ صرف میرے جیسے الگ شخصیات کرتے ہیں، یا تو میرا انداز الگ ہے پیار کرنے کا؟ اس کے سوالوں کی بوچھاڑ پر وہ بوکھلا گئی اور اس کی بوکھلاہٹ دیکھتے عالم نے کہا لگایا، اب لگ رہی ہوں نا میری شہزادی این؟ اس کے ناخن فریش صاف پاک چہرہ دیکھتے وہ مسکرایا۔ میں نہیں چل رہی ایسا چہرہ لے کر، سب تیار شیار ہیں اور میں خالی خالی چہرے والی، اس نے ناک سکیڑتے روٹھے انداز میں کہا اور ہاتھ جھٹک کر اس کے سمت پشت کر کے لیٹ گئی۔ این؟ عالم نے گھوری ڈالتے غضبناک لہجے میں پکارا۔ غلط سوچ مت پالو، تمہارا چہرہ خالی نہیں ہے، بہت کچھ ہے اس میں، یقین نہ آئے تو دیکھ لو آئینے میں۔ تو پھر کیسے چلوں ایسے ہی منہ اٹھا کر؟ وہ ایک دم اٹھ کر اپنا میک اپ سے پاک چہرہ سامنے کرتے پھنکاری۔ عالم کو وہ اب اپنے پاک معصوم اور صاف چہرے پر زیور پہنے شہزادی کی مانند لگی۔ اس کی گلابی سفید رنگت کو کیا میک اپ کی ضرورت تھی، یا اس کے قدرتی گلاب کی پتیوں جیسے گلابی لبوں کو کسی رنگ کی ضرورت تھی؟ تمہیں خالی چہرہ لے کر نہیں جانا تو ایسے صحیح۔ اس نے ایک دم اس کا بازو جکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور ایک بازو اس کی کمر میں حائل کرتے دوسرے میں اس کی تھوڑی جکڑ کر اس پر جھک گیا۔ اب جو رنگ آئیں گے وہی تمہارا اصلی سنگھار ہوگا۔ اس کے کان میں سرگوشی کی اور پھر اس کے نقوش پر شدت بھرا لمس چھوڑنے لگا۔ حور العین کے چہرے پر جیسے کسی نے لال رنگ نچھاور کر دیا ہو، اس کے پھولے رخسار دہک کر لال ہو گئے۔ سیاہ پلکوں کا بھاری جھالر آرزوں پر سجدہ ریز ہوا۔ بھیگی گلابی لب مسلسل لرزنے لگے۔ اس کے کومل نازک سراپے پر ہولے ہولے لرزہ طاری ہو گیا اس کی شدت جھیلتے۔ عالم نے قریب سے مسکراتی نظر اس پر ڈال کر آہستہ سے ایک بار پھر اس کو چھوا تھا اور پھر الگ ہو گیا۔ پھر میز کے پاس جا کر اس کے پازیب اٹھا لایا۔ حور العین نے اس کی نظروں پر اپنے پاؤں اس کے سامنے رکھے، دل عجیب سی لے پر دھڑک رہا تھا۔ یہ وقت، یہ سب کچھ پہلے بھی تو ہوا تھا۔ کیا اس کی زندگی اب نارمل ہو گئی؟ اس کے انگ انگ سرور کی لہریں اٹھیں، اس کے لبوں پر مدہوش کن مسکراہٹ جھلملا رہی تھی۔ روشن نیلے رنگ کی آنکھیں تیزی سے اپنی جب دکھانے لگیں، جبکہ اس کے سامنے وہ فاتح جہان بیٹھا، اس کے پاؤں میں پازیب پہنا کر وہاں اب اپنے لبوں کی مہر ثبت کرتے اسے ششدر کر چکا تھا۔ پہلے یہ منظر دیکھنے سے وہ آری تھی، پر اپنی آنکھوں کے سامنے اس پہاڑ جیسے وجود کو اپنے پاؤں پر بوسہ دیتے دیکھ کر اس کی دھڑکنیں ساکت ہو گئیں۔
خوف سے دھڑکتے دل کے ساتھ اس نے پاؤں سمیٹ لیے۔ وہ کیا اس سے گلا کرتی جو اس کے لیے بھری دنیا کے سامنے گھٹنوں کے بل جھکنا کوئی عیب یا انا نہیں سمجھتا تھا؟ وہ کیسے اس سے گلا کرتی جو اپنے محبت بھرے لمس سے ہی اس کو سجا دیتا تھا، سنوار دیتا تھا، جس کا چاہت بھرا لمس اسے ہر قسم کے مصنوعی میک اپ سے بھی حسین تر کر جاتا تھا؟ وہ کیوں اس سے گلا کرے جو شخص دنیا کے لوگوں کو اپنے سامنے جھکاتا ہے، وہ اس کی عزت، اس کی محبت میں اس کے سامنے جھکتا ہے؟ عالم، بھلا سچی پاک عورت چاہے کہ اس کا سرتاج اس کے سر پر نہیں پاؤں میں آئے؟ وہ بھی ایک عورت تھی، اسلام کی عورت، جس نے تڑپ کر اپنے پاؤں سمیٹے اور سسک کر اس کے سینے پر سر رکھا۔ آج مما، پاپا، تائی، تایا بھی کتنے خوش ہوں گے نا سب کہ ان کی بیٹی کو شہزادے جیسا ہمسفر مل گیا جس کے لیے سب پریشان ہوتے تھے۔ اس کے ہاتھوں کی پشت کو چوم کر آنکھوں سے لگاتی وہ بھیگی آواز میں بولی، سب سے زیادہ میں خوش ہوں کہ مجھے میری شہزادی مل گئی۔ وہ کوئی جواب نہیں دے سکا کیونکہ وہ جانتا تھا وہ معصوم سی لڑکی انجان تھی کہ شہزادی تو وہ خود ہے، جسے وہ شہزادہ سمجھ رہی ہے وہ دنیا کا بیسٹ ہے، جو ابھی کتنے ہی سر کاٹ کر خوف سے دھڑکتے پھڑپھڑاتے دل اپنی اس مضبوط ہتھیلی میں مسل آیا ہے۔ وہ اپنی چوڑی مضبوط پتھریلی ہتھیلی کو دیکھنے لگا جس نے کتنے پھڑپھڑاتے دل مسلے تھے۔ فوراً ایک کومل روئی جیسا لمس سفید ہاتھ سے رکھتا آیا اور اس کی مضبوط انگلیوں سے انگلیاں الجھا گیا۔ اسے گھما کر ان کی سفید سرخ ہاتھ کی پشت پر اپنے بھیگے نازک نرم لمس والے لب رکھ دیے، انہیں عقیدت سے چوم لیا اور اس کے جھکے سر کو دیکھتے عالم نے آسودگی سے اس کے سر پر جھک کر بوسہ دیا۔ دفاتن روم کے باہر بچے کی چڑچڑی چیخنے کی آوازوں پر دونوں چونکے۔ فاتح، حور العین اپنا لہنگا درست کرتی لپک کر بیڈ سے اٹھی۔ فتنہ! اس کی یوں مداخلت پر عالم نے جل کر فاتح کی فتنے میں درستگی کی۔ لو، سنبھال لو ہمارے فاتح عالم شہزادے کو۔ یہ آواز مسکان کی تھی جو کافی فخریہ نام کا اعلان کر رہی تھی۔ آیا بڑا عالم فتح کرنے والا۔ عالم نے ہنکارا بھر کر برش پٹکا اور پلٹا کہ سامنے ہی وہ بیڈ کی سمت واپس بڑھتی جنونیت سے فاتح کا چہرہ چوم رہی تھی، اور وہ بھی مسکراتا مزے سے پڑا تھا۔ کہاں گیا رونا، کہاں کا چیخنا اور چڑنا؟ مجھے تو کبھی ایسے نہیں چوما، نہ ہی کبھی یوں خود سے چپکی ہو یا ایسی جنونیت دکھائی کبھی۔ ہمیشہ مجھے ہی محبت میں پہل کرنی پڑتی ہے۔ وہ لب بھینچ کر اسے دیکھنے لگا۔ جب وہ اسے بیڈ پر لٹا کر محبت پاش نظروں سے دیکھتی اس کے کپڑے چینج کر رہی تھی۔ جلدی کرو، باہر سب انتظار کر رہے ہیں، تمہارے چونچلے ہی ختم نہیں ہوتے۔ خود سخت لہجے کو اپناتے ہوئے وہ کڑوے کسیلے انداز میں بولتا ایسے ہی وارڈروب کھول کر یہاں وہاں دیکھتا، انہیں بھی شیشے میں دیکھ رہا تھا۔ کر رہی ہوں، پر کیا کروں، جتنی بھی محبت دوں دل ہی نہیں بھرتا، وہ جذبات سے بولی۔ عالم کے تو تن بدن میں مزید آگ بھڑکی جب فتنہ کسی بات پر کھلکھلایا اور ساتھ ہی بات کے اختتام پر حور العین۔ اسے لگا جیسے دونوں اس پر ہنس رہے ہوں، پر اس کے غصے سے مڑ کر حور العین کو گدگداتے دیکھ کر مزید آگ بھڑک اٹھی۔ میری دفعہ تو جلد ہی کسمسانے پر آ جاتی ہو، جیسے میں نگل ہی لیتا ہوں نا تمہیں۔ یہاں احساس ہے باہر سب تمہارا انتظار کر رہے ہیں، دلہن کے بھائی، دلہے صاحب کی منہ بولی نام کی بہن کے۔ اس کے اندر جلتی آگ بھڑکی تھی، وہ سب اپنے لہجے میں اتارنے لگا، خشمگی نظروں سے دونوں کو گھور رہا تھا۔ حور العین اچانک اس کے بدلتے موڈ پر پشیماں ہوتی سراسیمہ ہو کر اسے دیکھنے لگی جب عالم نے آگے بڑھتے بلو بیبی کمبل میں لپٹے ہوئے پھولے روئی جیسے گلابی گالوں میں ڈمپلز لیے بھوری مسکراتی آنکھوں سے اسے دیکھتے اس روئی کے گڈے کو جب اٹھانے کے لیے جھکا تو بے ساختہ ہی ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگا۔ دونوں آنکھیں ملی، یکجا ہوئیں، ایک مسکراہٹ گہری ہوئی تو دوسرے کے لبوں پر ہی مسکراہٹ چھا گئی۔ اس کے دل سے فاتح کی سرگوشی ہوئی تھی۔ ہاں، وہ ابھی سے ایسا ہی تو تھا، خوبصورت حد سے زیادہ کہ دیکھتے ہی اگلے کے دل کو چٹکیوں میں فتح کر لے۔ تم پتہ نہیں کس کو فاتح کرنے کے لیے آئے ہو، وہ سوچتا اسے دونوں مضبوط بازوؤں میں بھر کر اپنے چوڑے سینے سے لگا چکا تھا۔ ضرور آئے گی وہ شہزادی جسے تم فاتح کرو گے۔
कुछ भी था, नाराजगी, जेलसी अपनी जगह, पर जब ये दोनों सीने मिलते, आग पर जैसे बर्फ के पहाड़ बिखर कर गिरते। चले अब। अपना दुपट्टा कुछ देर पहले ब्यूटिशियन की दी गई हदायत के मुताबिक सेट करके वो उसके पास आई। मैं पहले आपके साथ नीचे चलूंगी, फिर आप ही को लेने जाऊंगी अगर वो तैयार हो गई होंगी, मुस्कुरा कर कहती वो उसके साथ आ लेगी। आलिम ने नजरें उठाकर कद आवर आईने में देखा। एक खुशहाल फैमिली को देखते वो मुस्कुराया और उसे साथ लेकर रूम से बाहर निकला। आने के बाद भी उसने फर्नीचर्स की चेकिंग के अलावा कुछ भी चेंज नहीं करवाया था। वही बेड सराहने पर इनलार्ज एन की तस्वीर थी, जहां वो दुनिया जहान से लापरवाह अपने पसंदीदा सुर्ख फूल को मसल रही थी। बीस्ट के लिए यही काफी था कि उसकी ब्यूटी ने उसके गार्डन के फूल को खुद लिया था। ग्लास की टकराने की आवाज, हंसी कहकहाओं से जल तरंग करती खिलखिलाहटें, सरगोशियां तो कहीं शोर शोर खुशी से भरपूर फलक शगाफ कह कहे, मुख्तलिफ महंगे परफ्यूम्स, कलोन की खुशबुएं, फूलों की महक फिजा में छाई रची बसी नेचर की खुशबू ने आलिम विला को बदल कर रख दिया था। लाउंज के वस्त में बड़े रोशनियों से जगमगाते सुनहरी बरकी लाइटों की किरणों को बिखरते फनूस के नीचे खड़े मुस्कुराते कपल्स बेसब्री से सर आलिम की ब्यूटी का इंतजार कर रहे थे, तो कहीं दिल उसकी बहन को देखने के लिए धड़क रहे थे। एक साइड पर दानियाल खान, हैदर शाह, शुजात चौधरी, कुछ बिजनेसमैन्स का टोला था, तो दूसरी साइड पर जान मिर्जा, साइम जैदी, शहरियार मलिक, सुफियान दुर्राब का टोला खड़ा कहकहे लगा रहा था। कदरे फासले पर हारून शाह भी कुछ नए पुराने दोस्तों के साथ खड़ा था। ऐसे ही लड़कियों का टोला, जिसमें परी, हुरिया, जरेश, आयशा मिशाल के घेरे में स्याह साड़ी में नूरुल ऐन घिरी खड़ी थी, क्योंकि उन्होंने उसे बैक साइड से आते देख लिया था और अब उस पर फिक्रे कसते उसे लाल टमाटर कर दिया था कि वो शर्मो हया से गुलनार खिलखिलाती दांत को कोस रही थी। आप तो रहने दे, आपकी दीवानगी के किस्से हमें मालूम है। नूर ने खिलखिलाती परी को निशाने में लिया कि उसकी हंसी को अचानक ब्रेक लगी, जिस पर अब की बार सब उस पर हंसी थी। ऐसा तो नहीं, उनको तो जॉब से ही फुर्सत नहीं मिलती। वो नाक सुकेड़ कर बोली, मतलब अपना दामन बचाना था। हाँ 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 भाई, ये शिकवा कोई शहरियार भाई तक पहुंचाए, उनकी परी को शिकवा है, उनके पास परी के लिए फुर्सत नहीं। आयशा ने उसका जुमला पकड़ते खिलखिलाते कहा। परी की तो जैसे जान अटक गई। मैं ऐसा, उसने बौखला कर सफाई देनी चाहिए, पर उनकी खिलखिलाहटों में दबसी गई। दफातन दानियाल की मुस्कुराती नजरें आयशा पर आईं और जैसे ठहर सी गईं। जहां आयशा का चेहरा सुर्ख हुआ था, वहीं वो सब मायनी खेज इशारा देती गला खंखारने लगी। क्या बदतमीजी है। अपनी बारी पर वो झींप कर रुख मोड़ गई। हाय, हुरिया ने आह भरी, और नूर कहाँ पास आने वाली थी। उसे इतना तंग किया था, अपनी बारी पर यूं पीठ मोड़ जाना बचने की राह नहीं थी। उसने भी सर्द सी मसनूई आह भरी, सब खिलखिला उठी। वाह माशाल्लाह। आयशा ने जो रुख मोड़ा और जब नजरें उठाईं, सुर्ख कालीन वाली लातादाद सीढ़ियों से उतरते कपल को देखते उसके मुंह से बेसाख्ता निकला। सामने चौड़े वजूद को देखते दिल बेसाख्ता धड़का था। नूरुल ऐन ने उस आवाज पर नजरें सामने उठाईं। ब्लैक 4 पीस सूट, ब्लैक टाई और ब्लू कंबल में लिपटे हुए फातेह को थामे पुरवकार मजबूत कदम उठाता वो तवाना जिसामत का मालिक सैर आलिम, और उसके साथ ही गोल्डन भारी लहंगे में डायमंड की ज्वेलरी के साथ मेकअप से पाक, चेहरे पर मध्यम मुस्कुराहट लिए, स्टाइल से सर पर दुपट्टा सजाए उसके कदम से कदम उठाती हुरुल ऐन थी। सबकी नज़रें सीढ़ियों की जानिब थीं। साइम जो तकवा को ढूंढने के लिए नज़रें उठा चुका था, हैदर जो हिजाब की तलाश पे नज़रें महफिल में दौड़ा रहा था, सामने साकित से रह गए। माशाल्लाह, वाह ब्यूटीफुल। ऐसे कितने ही फिक्रे थे जो उनके कदम कदम में बिखर रहे थे, फूलों की बारिश की तरह। मेकअप से पाक चेहरा उस तारीफ पर हया से गुलनार हो गया, हवा से जबकि उसकी संगत में वो पलकों का घना स्याह झालर गिराए आ रही थी। कितने ही लम्हात तो चांद मिर्जा भी साकित सा उस कपल को देखता गया। वाकई रब ने फुर्सत से बनाया था दोनों को। उसने दिल में एतराफ़ किया कि शायद ये दुनिया का खूबसूरत तरीन कपल हो। वो जो उस जंगल वाली सहमी सी लड़की को सोच रहा था, गौर फिक्र कर रहा था कि उससे ज्यादा भी कोई मासूम पाकीज़ा चेहरा होगा, तो आज सीढ़ियां उतरता वो चेहरा उसे नफ़ी में जवाब दे गया था
کہ رب نے اپنے بے مثال حسن کو دنیا میں اتارا تھا تو ساتھ کئی بیوٹیز کے لیے ان کا رکھوالا بھی بھیجا تھا. جیسے ایک ساتھ آتا وہ ڈبل فیس سعید عالم، جس کا اپنی بیوٹی کی جانب ایک خوبصورت فیس تھا، انتہائی حسین بھوری آنکھوں والا، سفید سرخ رنگت والا. وہیں دوسری سائڈ اس کا خطرناک پر اسرار سا فیس تھا جس کا راز جاننا ناممکن بن چکا تھا جب تک وہ خود نہ چاہے. یہ اتنی خاموشی کیوں چھا گئی؟ نروس ہوتی حور العین نے منمنا کر عالم سے پوچھا، شاید تم آتے ہوئے آئینہ نہیں دیکھ کر آئی تھیں. حالانکہ لڑکیاں تو سیکنڈ میں جب تک آئینہ نہیں پاس ہوتا چپکی ہوتی ہیں. سکوت کو توڑنے کے لیے عالم نے کہا لگا کر اس سے کہا تھا. اس کے کہے کے ساتھ ہی کئی دل دھڑکے تھے، جس سے وہ واقف تھا یا نہیں، پر نظریں ساکت ہوئی تھیں اس پر. آپ کو تو بڑا ہی معلوم ہے نا لڑکیوں کے بارے میں، اس نے تڑک کر جلے کٹے انداز میں کہا. وہ دل کھول کر ہنسا. آف کورس این. اسے چڑھانے اور لوگوں سے توجہ ہٹانے کے لیے اس سے باتیں کرنے لگا. حور العین نے تڑپ کر اسے دیکھا اور اسی لمحے عالم نے بھی اس کی آنکھوں میں جھانکا. وہ لمحہ بڑی تیز تراری سے فوٹوگرافر نے کیمرے میں قید کر لیا تھا ہمیشہ کے لیے. ایک تو آپ مجھے فل انگلش نہیں سکھاتے، مجھے بھی آف کورس کہنا ہے. لمحے کا وقفہ تھا. اس کی آواز بھر آئی اس زیادتی پر، اور عالم نے اس ڈرامہ کوئین کے ڈرامے پر جاندار کہا لگایا. فوٹوگرافر اس کے قدم قدم کے ساتھ فوٹو لینے لگا جب تک وہ اتر کر آخری سیڑھی پر آئے. کانگریچولیشن. سب سے پہلے جان مرزا نے آگے بڑھتے ہوئے فاتح کو دیکھا اور حور العین سے مل کر انہیں مبارکباد دی، جسے عالم نے خوش دلی سے وصول کیا. وہ سب جانتے تھے اس کی بیوی بلائنڈ تھی، اور یہ بھی کہ حال ہی میں اس نے آپریشن کروایا تھا اس کی آنکھوں کا. تبھی جان سمجھ گیا تھا. وہ اسے دیکھ کر چونکی نہیں، ورنہ محفل میں اس کے لیے سرگوشیوں سے وہ انجان نہیں تھا. کئی لڑکیوں کو تو وہ آٹوگراف دے چکا تھا، اور لڑکیاں بھی ایسی دیوانی محفل کی پرواہ کیے بغیر اس کے ساتھ پوز میں تصویریں لیتی آٹوگراف لے چکی تھی. اللہ اللہ کر کے شہریار ملک اور سائم زیدی نے اس کی جان چھڑوائی، ورنہ اس کے گارڈ اور سیکرٹری لان میں ہی تھے. اسے لگا ضرورت پڑنے والی ہے. واہ، آج تو بڑے بڑے صاحب تشریف لائے ہیں. بلیک 3 پیس سوٹ میں نکسک سے تیار وجاہت کا شاہکار برہان الوی کو محفل میں آتے دیکھ کر شہریار نے پھلجھڑی چھوڑی. ہاں ہاں ہاں، برہان نے کہا لگایا اور قدرے شرارتی انداز میں سعید کو دیکھ کر گلا کنکارا. رنگ محفل چاہتا ہے ایک مکمل انقلاب، رنگ محفل چاہتا ہے ایک مکمل انقلاب، چند شموں کے بھڑکنے سے سحر ہوتی نہیں. واہ واہ واہ، کیا بونگا شعر تھا. وہ جو شعر سنا کر داد کے لیے سر کو خم دے چکا تھا، سفیان کے اندازے داد پر تڑپ کر اٹھا. لڑکے، بڑوں کی تمیز کرنا سیکھو، اس نے روب سے کہا، اور سفیان نے ڈرنے کی ایکٹنگ کی جس سے محفل میں کہے گونج اٹھے. حور العین بھی مسکرا دی تھی اسے یوں برہان کی موجودگی میں کہے لگاتے دیکھ کر. دل چاہتا ہے محفل سجے اور اس محفل میں کسی کا کہا تمے. اس نے اپنے اگلے قدم کو شاعرانہ انداز میں بیان کیا. عالم چونک کر اس کی نظریں حور العین پر دیکھتے سنجیدہ ہوا. وہی حور العین کھلکھلا کر ہنسی. معذرت برہان بھائی، یہاں نہ کہا تھمے گا اور نہ ہی کوئی چوٹ دل پر لگے گی، کیونکہ آج میری نند اور بھابھی کی شادی ہے. اس نے بڑے میٹھے انداز میں برہان بھائی کہا کہ عالم نے فلک شگاف کہا لگا کر سب کو ہنسنے پر مجبور کر دیا. تتلیاں پھول کو دیکھ کر رنگ ہی بدل رہی ہیں، برہان نے دہائی دی. اس نے حور العین کی کمر میں سیر کا بازو دیکھ کر آنکھیں پھاڑتے کہا. چاروں اور اس کی حالت پر محظوظ ہوتے کہے پڑے. So میرے عزیز listeners, that was the end of this episode. Hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ. اللہ حافظ.